बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल, फेसबुक पेज। आज 10 सितंबर है, इतवार का दिन है और बात करेंगे इस्लामाबाद में पेश आने वाले एक बहुत ही अफसोसनाक वाक़ये की। फुटेज जो है वो वायरल हुई थी। एक छोटा बच्चा, 2 साल का बच्चा, वाज़े तौर पे देखा जा सकता था कि जो है वो हाथ में फीडर एक हाथ में और एक हाथ में कैप थी उसके, और वो खड़ा हुआ था 2 लाशों के दरमियान में। एक तरफ उसकी माँ, एक औरत की लाश थी जो कि ज़मीन पे पड़ी हुई थी, जो शायद अभी जिंदा थी, और दूसरी तरफ जो है वो उसका बाप था, वो भी बेसुध पड़ा हुआ था। ये बहुत अफसोसनाक वाक़या था। फुटेज वायरल हुई, कोई समझ नहीं आ रही थी, पता नहीं चल रहा था कि ये मामला क्या है, किसने कत्ल किया है इन लोगों को। ये बच्चा कैसे मौजज़ाना तौर पे जो है बच गया, ये बच्चा माँ बाप के साथ था, ये इसके कौन है, हाथ में फीडर है, ये सारा मामला था क्या, कोई समझ नहीं आ रही थी। बहरहाल पुलिस ने जो है अब मुकदमा दर्ज कर लिया है, मामला खुल के सामने आ गया और बड़ा हैरान कुन मामला है, क्योंकि इस मामले में कोई और नहीं है मुलविस। इस मामले में इस लड़की का भाई है और इस लड़की का भांजा है, जिन्होंने इस खातून को और इसके शोहर को कत्ल किया है, और 2 साल का बच्चा जो है वो, और एक 9 साल का बच्चा है वो बाकी बच गए हैं। ये सारी सूरत हाल जब मुकदमा दर्ज हुआ, इस मकतूला जो खातून है, इसका वालिद सामने आया, उसने जो किस्सा बताया वो आपके सामने रख दूंगा। बहुत ही अफसोसनाक वाक़या था और इसके ऊपर बहुत सारे लोग मुझे पूछ रहे थे मेरी वीडियोज़ के नीचे कमेंट करके कि इस वाक़ये के हवाले से बताएं कि ये कैसे पेश आया, और ये मासूम बच्चा, छोटा सा बच्चा जिसने फीडर उठाई हुई है, इसका क्या कसूर था, इसके जहन पे क्या असर हुआ होगा जब इसके सामने गोलियां मार के इसकी माँ और बाप को कत्ल कर दिया, और वो बेचारा इस सारे मामले से बेखबर। लोग वीडियोस बना रहे थे, हमारे लोग भी बड़े बेहिस हैं, लोग वीडियोस बना रहे थे और बच्चा इस सारे मामले से बेखबर जो है वो बेचारा वहां पे खड़ा हुआ था। तो लोग मुझे पूछ रहे थे ये मामला क्या है, तो सारी चीजें आपके सामने रखता हूँ। ये थाना सब्जी मंडी का इलाका था जी, जिसमें मियाँ बीवी को कत्ल किया गया था, और बताया यही जा रहा है कि जो है इसका मुकदमा जो है वो मकतूला खातून की वालिद की मुद्दत में जो है वो दर्ज कर लिया गया है। कातिल और मकतूलेन, ये जो मकतूलेन थे, इनके कातिलों के साथ जो है वो घरेलू झगड़ा चल रहा था। मकतूला खातून और उसके वालिद के खिलाफ जो है कातिल पार्टी ने ऑलरेडी थाना खन्ना में जो है वो FIR दर्ज करवाई थी। FIR क्या है, ये सारा मामला आगे चल के आपको बता देता हूँ। मकतूला और उसका शोहर जो है वो कचहरी से अपने बेटे के साथ वापस आ रहे थे। मुल्जमान ने ताक़ुब किया और फकीर एपी रोड के ऊपर मेट्रो स्टेशन के करीब जो है ये दोनों मोटरसाइकिल पे सवार थे। उन्होंने ताक़ुब करके इनको गोलियां मारी और फायरिंग कर दी, और फायरिंग से जो है खातून रिहाना और उसका खामन जफर इकबाल जो है वो जाँ भाग हो गए, और मुल्जमान की तलाश जो है वो पुलिस ने शुरू कर दी है। ये सारा मामला अब जो FIR लिखवाई गई है इस रिहाना के वालिद की तरफ से, वो आपके सामने रख देता हूँ। आपको मुद्दा सारा समझ आ जाएगा कि किस तरह ये जायदाद, किस तरह ये घर, किस तरह ये मामलात जो ख़ानदानी झगड़े होते हैं वो लोगों की जान लेते हैं, किस तरह मासूम बच्चे यतीम मस्कीन होते हैं, और किस तरह ये ज़मीन के जो मामलात होते हैं, किस तरह ये घर उजाड़ते हैं, आपको थोड़ा सा इसका पता चल जाएगा। मोहम्मद सरदार वर्द शेर खान ज़हूराबाद का पीर वधाई का रिहायशी है, रावलपिंडी का, उसकी मुद्दत में ये मुकदमा दर्ज हुआ है। दफात इसमें 302, 109 और 34 लगी हैं। ये बताता है कि बेटी रिहाना सरदार, ये वो खातून है जो मकतूला है, जिसकी लाश पड़ी हुई थी, उसका बच्चा साथ खड़ा हुआ था। वो कहते हैं कि जी बेटी रिहाना सरदार उम्र 35 साल, और उसका शोहर जफर इकबाल जिसकी उम्र तकरीबन 35 साल है, और उनके साथ उनके 2 बच्चे हैं। एक का नाम गोहर अली जिसकी उम्र 9 साल है, और एक का नाम जोहर अली जिसकी उम्र 2 साल है। ये बच्चा जो 2 साल वाला था इसका नाम जोहर अली है, और ये इन्हीं का बच्चा था। वो कहते हैं कि जी ये जो है दोनों आ रहे थे। अब मामला वो बताता है, वो कहता है कि मेरी एक और बेटी है जिसका नाम गालिबन इशरत है। वो कहता है कि उसके बेटे राशिद महमूद ने जो है वो एक लव मैरिज की है, और ये लव मैरिज अटक की कोर्ट में की है, यानी ये कोर्ट मैरिज थी। वो कहती है कि जो लड़की के वरसा हैं उन्होंने जो है मुकदमा दर्ज करवा दिया था, मुझे भी उसमें नामजद किया था, और मेरी बेटी रिहाना सरदार को भी नामजद किया था। और वो कहता है कि 9 सितंबर वाले दिन, जिस दिन ये कत्ल हुआ है, जिस दिन ये वाक़या हुआ है, हम जो है वो कहता है मैं और मेरी बेटी और मेरा दामाद और इनका जो छोटा बच्चा है 2 साल का, वो हम कचहरी गए थे पेशी पर। हम पेशी से, वो कहता है, मैं अलग से वापस आ गया, और मेरी बेटी और मेरा दामाद जो है
وہ اپنے بائک پہ اپنے بچے کے ساتھ جو ہے وہ اپنے گھر جانے کے لیے نکلے۔ وہ کہتا ہے میں جب گھر پہنچا تو مجھے کال آئی کہ تمہاری بیٹی اور داماد کو کسی نے قتل کر دیا ہے، اور وہ لوگ، ان کی لاشیں جو ہے وہ پیمز ہسپتال میں پڑی ہوئی ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ جی میں پیمز ہسپتال گیا، میں نے لاشوں کو شناخت کیا جیسے ایف آئی آر میں لکھا جاتا ہے، اور انہوں نے کہا کہ جی اس کے بعد پولیس نے اپنی کارروائی شروع کر دی۔ اب معاملہ کیا بتاتا ہے وہ آپ سن کے بڑا حیران ہوں گے۔ وہ کہتے ہیں جی ایک طرف ہمارا وہ مقدمہ چل رہا ہے کہ میری بیٹی کے بیٹے نے، یعنی اس کے نواسے نے، ایک کورٹ میرج کی ہے اور لڑکی کے لواحقین نے کیس کیا ہوا ہے، اور وہ کیس یہ بھگت رہے ہیں اور یہ کچہری جاتے رہتے ہیں، یہ تو معاملہ الگ ہے، لیکن اس میں قتل والا معاملہ نہیں ہے۔ قتل کا معاملہ اس کے اپنے بچوں کی لڑائی جھگڑا ہے۔ یہ شخص یہ بتاتا ہے کہ میری ایک اور بیٹی ہے عشرت، اور اس ایک اور بیٹا ہے سرفراز۔ اب سین یہ ہے، میں آپ کو ذرا سادہ الفاظ میں سمجھاتا ہوں کہ یہ جو شخص ہے جس نے ایف آئی آر درج کروائی جس کی بیٹی قتل ہوئی ہے، وہ کہتا ہے کہ جی میری ایک اور بیٹی اور بیٹا ہے جنہیں میں نے اپنی جائیداد سے عاق کر دیا ہے، اور میں نے جو گھر ہے وہ جس گھر میں یہ میری بیٹی اور میرے داماد یہ والا رہ رہے تھے، یہ جن کو قتل کیا گیا ہے، وہ ان کے نام کر دیا تھا۔ اب آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی یہ جائیداد کا مسئلہ تھا۔ وہ کہتا ہے کہ یہ بیٹی اور داماد میرے کلوز تھے، میں نے ان کے نام پہ گھر لگا دیا، ایک اور بیٹی اور بیٹے کو اپنی جائیداد سے عاق کر دیا، اس کا اخبار میں اشتہار دے دیا، جس کا ان کو رنج تھا اور وہ اس سے جو ہے وہ خفا تھے، وہ اس سے راضی نہیں تھے۔ یہ شخص یہ کہتا ہے کہ میرا بیٹا سرفراز اور میری بیٹی عشرت جو ہے، جو دوسری والی ہے، اس کے بیٹے طارق محمود جو ہے، ان کو بہت زیادہ رنج تھا، اور یہ مجھے بارہا کہتے تھے کہ ہمارا حق بنتا ہے، آپ نے ہمارا حصہ نہیں دیا، آپ نے ایک بیٹی اور ایک داماد کے نام پہ یہ سارا گھر کر دیا ہے، تو ان کو بہت زیادہ رنج تھا۔ وہ کہتے ہیں یہ مقدمہ ہم جو ہے وہ کھنہ والا جو اس کی پیشی بھگتا کے آ رہے تھے، مجھے یہ شک ہے، یہ شخص یہی لکھواتا ہے ایف آئی آر میں کہ مجھے یہ شک ہے کہ میرے بیٹے سرفراز اور میرا نواسا جو ہے طارق محمود، جو دوسری بیٹی عشرت والا ہے، ان دونوں نے جو ہے، جن کو میں نے جائیداد سے عاق کیا تھا، اسی رنج کے معاملے میں جو ہے انہوں نے دیگر ملزمان کے ساتھ مل کر میری بیٹی اور میرے داماد کو جو ہے میرے 2 سالہ نواسے کے سامنے جو ہے قتل کیا ہے، اور ان کے خلاف جو ہے وہ قانونی کارروائی کی جائے، اور اس سارے معاملے کو جو ہے وہ پولیس کے سامنے اس نے رکھا۔ اب یہ سارا معاملہ جو ہے وہ آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا کہ کس طرح یہ جو ایک ویڈیو سامنے آئی تھی، کہا جا رہا تھا کہ جی بہت ہی افسوسناک بات ہے، بہت ایسی چیز سامنے آئی تھی جو یقین کریں، میں جب یہ ویڈیو سامنے آئی سوشل میڈیا کے اوپر، یہ وائرل ہوئی تھی ایکس کے اوپر، اور فیس بک کے اوپر بھی لوگ ڈال رہے تھے، مختلف پلیٹ فارمز کے اوپر۔ اچھا، پھر واقعہ بھی اسلام آباد کا تھا۔ اب اسلام آباد میں I-11 جو ہے وہ قریبی ہے، ظاہر ہے، تو اس وقت جو ہے جب یہ واقعے کی ویڈیو وائرل ہوئی تو اس وقت وہاں پہ جب ویڈیو وائرل ہوئی تو اس وقت تک وہاں سے سارا کچھ ختم ہو چکا تھا، کیونکہ میں نے چکر لگایا، میں نے کہا پتہ تو کروں ہے کیا، لیکن وہاں پہ اس وقت کچھ نہیں تھا، بیکاز یہ بہت ہی افسوسناک واقعہ تھا۔ اس بچے کو دیکھ کر ہم آپس میں بھی جب آفس میں بھی بیٹھے ہوئے تھے تو ہم ڈسکس کر رہے تھے کہ یار اس بچے کے ذہن میں کیا آیا ہوگا، یا یہ بچہ تو ان چیزوں سے اس کو تو پتہ ہی نہیں ہے کہ میرے ماں باپ کے ساتھ کیا ہو گیا ہے۔ وہ بڑی، مطلب آپ نے وہ ویڈیو یقیناً دیکھی ہوگی، اس ویڈیو کو دیکھ کے نا ایسے مطلب برداشت نہیں ہوتا بندے سے کہ یار ایک بچے کے سامنے اس کے ماں باپ کو اس طرح قتل کر دیا جانا، یہ بہت افسوسناک واقعہ تھا۔ بہرحال جی میں وہاں گیا، لیکن اس وقت کچھ تھا نہیں۔ پھر میں نے چیک کیا کہ جی اس کا مقدمہ وغیرہ کیا درج ہے، لوگ کون تھے، کیا معاملہ تھا۔ اپڈیٹس جو ہے وہ اس وقت تک مجھے ہلکی پھلکی پولیس سے ملی، واٹس ایپ پہ موجود ہے میرے پاس، تو انہوں نے جو کہا کہ جی معاملہ کوئی جائیداد کا تھا، انہوں نے اتنا مجھے بتایا معاملہ جائیداد کا تھا، اور یہ ان کا کوئی گھریلو دشمنی ٹائپ کی تھی، اس کی وجہ سے پولیس کی جو انیشیل انفارمیشن تھی وہ یہ تھی، لیکن اس کا کوئی سمجھ نہیں آ رہی تھی کیا ہے۔ لیکن جب وہ انہوں نے چیک کیا کہ کون ہے، پھر انہوں نے ان کے گھر والوں کو اطلاع دی، اس کے والد کو جیسے آپ نے بتایا، پھر اس کے والدین وغیرہ آ گئے، تو انہوں نے جب ایف آئی آر کروائی تو معاملہ مزید کھلا اور اندازہ ہوا کہ یہ تو اتنا سادہ معاملہ نہیں تھا کہ کوئی آیا اور اس نے فائرنگ کی۔ اصل میں یہ ہے کہ ان کے آپس میں کوئی گھریلو معاملات تھے، زمین کا، جائیداد کا، ان چیزوں کے تنازع تھے، جن کی وجہ سے یہ 2 سال والا بچہ اور ایک 9 سال کا بچہ جو ہے وہ اپنے ماں باپ سے جو ہے وہ، کیونکہ ابھی وہ پولیس بتا رہی ہے کہ اس بچے کو اپنے نانا کے حوالے کر دیا گیا ہے، ابھی کی جو ریسنٹ ڈیولپمنٹ ہے، بچہ نانا کے حوالے کر دیا گیا ہے، لیکن یہ بچہ اپنے ماں باپ کو محض ایک گھر کی وجہ سے، اس کے مبینہ طور پر اس کے جو نانا نے لکھوایا ہے، اس کے ایک ماموں نے اور اس کا ایک کزن ہو گیا، خالہ کا بیٹا ہو گیا، ان دونوں نے مل کے اس کی ماں باپ اس سے چھین لیے۔ بڑا افسوسناک واقعہ، اللہ تعالیٰ جو ہے سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، اللہ جو ہے سب پہ اپنا کرم کرے، اور اللہ جو ہے وہ ظالموں کو عبرت کا نشان بنائے، مظلوموں کو انصاف ملے۔ آپ اپنی دعا میں یاد رکھا کریں، اللہ پاکستان کا حامی ناصر ہو، اس کے خلاف سازشیں کرنے والوں کو نصب نابود کرے۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔